جو فاطمہ نے لکھایا کیا کہنے واہ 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 لکھا ہے جو فاطمہ نے لکھایا حسین لکھا ہے نہ ایک حرف زیادہ حسین لکھا ہے کیا کہنے سبحان اللہ حسین لکھا ہے بسم اللہ جی جی ابھارے ناچ جو کر کر کے مات میں کیا کہنے بھائی واہ واہ کیا کہنے ناچ جو کر کر کے مات میں شہبیر یوں ہاتھ نے سر سینہ ماشاء اللہ جی جو میں نے اٹھا کر کتاب صبر و رضا واہ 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 پڑھی جو میں نے اٹھا کر صلوات اللہ کتاب صبر و رضا پڑھی جو میں نے اٹھا کر کتاب صبر و رضا تو ورق ورق پہ یہ دیکھا واہ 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 بھائی کیا کہنے سبحان اللہ کیا کہنے بھائی جیو میرے لہو کی سیاہی نے میری شہرت پر سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی کیا کہنے واہ واہ میرے لہو کی سیاہی نے میری شہرت پر حیات ہے تیرا قرضہ حسین جو تیرے عشق سے پھر جائے میں نے اس دل کو جو تیرے عشق سے پھر جائے میں نے اس دل کو مقیم بستی کوفہ دمشق والوں کے سینوں میں بنت حیدر نے دمشق والوں کے سینوں میں بنت حیدر نے دمشق والوں کے سینوں میں بنت حیدر نے سنا کے لہجہ علی کا
رمشق والوں کے سینوں میں بنت حیدر نے سنا کے لہجہ لیبا حسین لکھا ہے جو فاطمہ نے لکھایا حسین لکھا ہے اور عطا یہ شہر کی ہے میسم کہ میں نے بہر سنا عطا یہ شہر کی ہے میسم کہ میں نے بہر سنا قلم کو جب بھی چلا